अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है, कैसे गुज़र रहे हैं रोज़े? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छे गुज़र रहे हैं। मौसम भी अच्छा है ना। सर्दी ना है ना गर्मी है, तो नहायत खूबसूरत मौसम है। तो बस रोज़े तो रख रहे हैं, लेकिन साथ साथ अपने आप को हिलाते जुलाते ज़रूर रहिए। ये नहीं कि सिर्फ बस बेड पे पड़े रहें टीवी देखते रहें। हाँ, कुरान तो पढ़ते हैं यकीनन, लेकिन ये है कि साथ साथ आपने वर्जिश ज़रूर करनी है। अगर जोड़ दुख रहे हैं तो उनको हिलाना है। वो कहते हैं ना, मंजी पे आते बंदा गया, तो फिर बंदे को जाना नहीं है, बंदे ने अपने आप को पकड़ के रखना है, हौसले से रहना है ना। पर ये नहीं है कि अब घुटने दुख रहे हैं या टांगें दुख रही हैं या दिल की कोई तकलीफ़ है तो हम बस बैठ जाएं कि हमें डॉक्टर ने आराम का कहा है। डॉक्टर कहते हैं हिले जुलें, अपने आप को हिलाएं जुलाएं, ठीक है ना। किसी भी चीज़ को इस्तेमाल नहीं करेंगे तो वो काम का नहीं रहेगा, ख़राब हो जाएगा। तो इस्तेमाल करना ज़रूरी है। दिमाग हो या दिल हो, घुटने जाम हो जाते हैं, तो जाम नहीं करने घुटने। हाँ जी, और यूज़ इट और यू विल लूज़ इट। तो लूज़ तो नहीं करना, हमने यूज़ करना है अपने आप को ना। तो ये दिमाग है, इसको भी इस्तेमाल करना चाहिए, है ना। दूसरों के साथ प्यार मोहब्बत के साथ रहना चाहिए। ऐसे ही थोड़ी अल्लाह ताला ने दिमाग दिया है कि बस पड़ा हुआ है, ठीक है, अंदर पड़ा हुआ है। कोई भी चीज़ अगर हम इस्तेमाल नहीं करेंगे तो वो जैम हो जाएगी। हाँ, क्या उसे कहते हैं उर्दू में, पता नहीं क्या कहते हैं, बस जैम हो जाएगी। मज़बूत रखें अपने आप को, अपनी चीज़ों को मज़बूत रखें, दिलो दिमाग को मज़बूत रखें, उसके लिए उनको इस्तेमाल करते रहें, यूज़ करते रहें। कहते हैं अगर आप दिमाग से कोई काम नहीं लेंगे तो वो दिमाग जो है ना वो भी बुझ जाएगा, सड़ जाएगा, ख़राब हो जाएगा। उसमें फिर कैपेसिटी अल्लाह ताला ने दी हुई है, उसको हम जैसे जैसे इस्तेमाल करेंगे वो और ज़्यादा शार्प होता जाएगा। इसी तरह जो है दिल को भी और दिमाग को प्यार से, प्यार बड़ा ज़रूरी है। प्यार दें, दूसरों को भी प्यार दें, प्यार को भी ख़त्म नहीं करना। और रमज़ान में शाम को निकल जाएं। मैं कल जो है शाम को अफ्तारी से आधा घंटा पहले निकल गई, सारे काम शाम हो गए थे, तो वाकई मैंने कहा कि थोड़ी सी वॉक कर रहा हूँ, तो बहुत अच्छा लगा। बाहर बड़ा ही अच्छा मौसम था और वॉक करके दिल को बड़ी खुशी हुई और मैंने अफ्तारी बहुत इंजॉय की, सचमुच बड़ा ही मज़ा आया। तो इसी तरह आप भी ज़रूर बाहर निकलें, अफ्तारी से थोड़ा पहले निकल जाएं। सुबह अगर वॉक कर लें तो बहुत अच्छा है, लेकिन सुबह हम लोगों ने देखा है कि लोग कुरान पढ़ते हैं और उसके बाद फिर दोबारा सो जाते हैं। नमाज के बाद अक्सर लोग ये भी करते हैं। तो वॉक भी कर लें, अगर मस्जिद जाते हैं तो वो भी वॉक हो जाती है। वॉक मस्जिद के बाद कर लें तो वो भी बहुत अच्छा है। जो आदमी हजरात हैं और ख़वातीन भी उनको ज्वाइन कर सकती है, आके अपनी बीवी को भी साथ ले जाएं कि चलो जी पलीलो के आजा, बाहर आजा, निकल मेरे नाल वॉक कर। है ये वॉक करना जो है ना, ये बड़ा ही फ़ायदा मंद चीज़ है। और मुझे ये लगता है कि आपकी ज़िंदगी को अच्छा रखता है, मज़बूत रखता है आपको, और ज़िंदगी को तवालत भी बख्शता है। बाकी तो अल्लाह ताला के काम है। अल्लाह ताला ने जितनी ज़िंदगी लिखी है वो ही है ज़िंदगी। तो बस ये है कि बुज़ुर्ग हैं, हम भी बुज़ुर्ग हैं। अब मुझे ऐसे लगता है कि बच्चों को और बड़ों को सबको एक दूसरे को बताना चाहिए। बच्चे भी कोई अच्छी बात बता दें तो उनको पकड़ लें। अगर बच्चे वॉक पे जाते हैं तो बच्चों आप भी अपने बुज़ुर्गों को साथ ले जाएं। मैंने कई दफ़ा देखा है सड़कों पे कई बच्चे अपने बुज़ुर्गों के साथ आहिस्ता आहिस्ता उनको वॉक करा रहे होते हैं, या फिर व्हील चेयर पर जा रहे होते हैं उनको लेके। तो कितना अच्छा है। व्हील चेयर पे अगर जाते हैं, बुज़ुर्ग हैं, वो नहीं चल सकते, तो उनको बाहर की दुनिया दिखा दें। देखिए रोज़ा सिर्फ ये तो थोड़ी है कि हम बस भूखे प्यासे बैठ जाएं और बस यही हम काम करें और उसके बाद हम खूब अच्छा सा कुछ खा पी लें, दैट्स इट। ऐसा नहीं है। रोज़ा जो है ना वो तकवा है, सब्र है और साथ साथ शुक्र भी है। तो जो हमारे बुज़ुर्ग हैं अल्लाह ताला ने हमें दिए हैं, ये भी एक नेमतें हैं। जब नहीं होंगे ना तो तब मालूम होता है कि ये नेमत चली गई। अच्छा, मैंने तो सही से उसकी खिदमत ही नहीं की, मैंने तो उसकी कदर ही नहीं की। तो कदर करें। अगर बाहर जाते हैं तो ज़रूर साथ लेके जाएं। गाड़ी में जाते हैं, अपनी सैर के लिए जाते हैं, ग्रॉसरी करने जाते हैं तो कहें आ जाएं मामा बैठ जाएं, आ जाएं बाबा बैठ जाएं, दादो आ जाएं, चलें साथ चलें। तो दादो खुश हो जाती हैं, मामा खुश हो जाती हैं, बाप भी खुश हो जाते हैं, जो भी बुज़ुर्ग हैं। और अगर नहीं चल सकते तो व्हील चेयर है, तो उस पर उनको बिठा के बाहर की सैर करा दें, बाहर यहाँ धूप में बिठा दें,
ان سے 2 باتیں پیار محبت کی کر لیں، یہ بڑی ضروری ہے۔ آپ نے دیکھا تھا نا، میں ابو کو یہاں ضرور لے کے آتی تھی۔ ایک دفعہ مجھے کہتے ہیں میں تھک گیا ہوں، میرا نہیں دل کرتا جانے کو باہر، تو میں نے کہا ابو میرے لیے باہر آئے نا، میرا دل کرتا ہے کہ میں آپ سے بیٹھ کے اس وقت بات کروں۔ کمرے میں تو اس طرح بات نہیں ہوتی، یہاں پھر ہم بیٹھ جاتے ہیں، پھر ہم ایک دوسرے سے باتیں کرتے ہیں، ڈسکشن کرتے ہیں، کوئی وہ اپنی بات کرتے تھے، کوئی میں اپنی بات کرتی تھی۔ آپ نے دیکھا ہوگا میں تو ویڈیو بھی بنا لیتی تھی۔ تو کہتے تھے اچھا، اس دن کے بعد سے انہوں نے نہیں کہا کہ میں نے باہر نہیں آنا۔ بڑی مشکل سے وہ ویل چیئر پہ شفٹ کرتے تھے، ان کو کھڑا ہونا ان کے لیے مشکل تھا، لیکن انہوں نے نہیں کہا۔ کیا شاندار بندے تھے، کیا بات تھی۔ دوسروں کے لیے ان کو ہوتا تھا کہ میں دوسروں کو خوش کر دوں، ہر کسی کو یہی لگتا تھا کہ وہ میرے ساتھ ہی اتنے اچھے ہیں۔ یہ نہیں کہ میرے والد صاحب تھے تو میں اس لیے یہ کہہ رہی ہوں، جو اچھے لوگ ہوتے ہیں وہ سب کو پتہ ہوتا ہے کہ وہ اچھے ہیں اور اچھے تھے، بہت خیال رکھتے تھے۔ انہوں نے تو میرا بہت ساتھ دیا، ہم سب کا، ہر ایک کا ساتھ دیا ہمیشہ۔ آخری وقت تک امی ابو اپنے کمرے میں رہے۔ میں نے ایسے بھی دیکھے ہیں مرد حضرات جو کمرہ چھوڑ کے چلے جاتے ہیں کہ یہ بیمار ہے، اس کے ساتھ یہ ہو رہا ہے، مسئلے مسائل ہیں، تو میں تو دوسرے کمرے میں جاؤں نا، میں تو سکون کا سانس لوں، پر ایسا نہیں ہوا تھا۔ ابو نے کبھی ایسا نہیں کیا تھا۔ آخری دن جب امی اسپتال گئی ہے، اس وقت بھی یہ لوگ ساتھ تھے، اسی کمرے میں۔ دکھ سکھ کا ساتھی اس کو کہتے ہیں۔ یہ نہیں کہ وقت بے وقت چھوڑ کے چلا جائے، جب دل کیا آ گیا اپنے سانے کے لیے، جب دل کیا چلا گیا۔ دیٹ از ناٹ دکھ سکھ کا ساتھی۔ تو دکھ سکھ کا ساتھی بنے، اپنے بزرگوں کا بھی دکھ سکھ کا ساتھی بنے، اپنے میاں اپنے بیوی کا دکھ سکھ کا ساتھی بنے، کیونکہ یادیں رہ جاتی ہیں، یہی یاد رہ جاتی ہے، بھولتی نہیں ہے پھر باتیں۔ وہی جیسے کسی سے بھی بات ہوتی ہے تو کہتی ہے اب تمہیں یادیں ہیں اس جگہ جگہ پہ، اس گھر میں یادیں ہیں۔ جی بالکل یادیں ہیں۔ اب پھول کوئی نہ کوئی کھل رہے ہیں، پیچھے میرے کینوؤں پہ چھوٹے چھوٹے سے پھول نکل آئے ہیں، تو ابو پوچھتے ہوتے تھے پھول نکل آئے نئے، یہ والا پھول نکلا ہے دیکھو کتنا خوبصورت ہے، اورنج کلر کا۔ امرود پہ آ گیا ہے نیا پھول، اس پہ بھی آتے ہیں۔ تو میں انہیں بتاتی تھی کہ جی ہاں۔ ابھی پیچھے ایک بلی تھی، تو وہ بلی اس ٹائم پہ آتی تھی، ابھی آئی ہے۔ ایسا ایک ٹائم مقرر تھا، مجھے نہیں پتا اس کا کیا ابو کے ساتھ وہ تھا، کہ جیسے ابو آتے تھے نا 11 ساڑھے 11، یہ بلی بھی یہاں آ جاتی تھی۔ پتہ نہیں کہاں رہتی ہے، کدھر ہوتی ہے، مجھے نہیں پتا، شاید پیچھے رہتی ہے، لیکن یہاں پر آ کر یہاں پر پھرتی تھی، آگے آتی تھی۔ ابھی وہ یہاں پر سے آ کے گئی ہے، این 11 ساڑھے 11 ابو کے سامنے آتی تھی۔ مجھے وہ دیکھ کے بھی ابو یاد آتے ہیں۔ جگہ جگہ پہ ابو ہیں، ماں باپ ہیں، امی ہیں، خوشیاں تھیں ان کے ساتھ، اللہ تعالیٰ آگے بھی خوشیاں رکھے۔ اب ہم ان کے شوز میں آ گئے ہیں، اب ہم جو ہیں تو کسی کے ماں باپ ہیں، کسی کے دادا ہیں، نانا ہیں، ہے نا، دادی ہیں، اسی طرح ہیں۔ تو ہم نے خیال کرنا ہے اب اپنے بچوں کا، ان کو بہت پیار دینا ہے، ان کو کسی چیز کی کمی محسوس نہیں ہونے دینی۔ ایسے ہی ہوتے ہیں ہم لوگ بزرگ تو بچوں آپ لوگ بھی ایسا کریں کہ اپنا خیال رکھیں ضرور رکھیں، ہم نے منع نہیں کیا، لیکن بزرگوں کا خیال ضرور رکھیں، کیونکہ جو بزرگ ہوتے ہیں نا یہ بڑے ہی نازک ہوتے ہیں۔ کئی دفعہ یہ کہتے کچھ نہیں ہیں، ان کی آنکھیں بتا دیتی ہیں۔ میں تو ابو کی آنکھوں سے جان لیتی تھی۔ آخری رات میں گئی، میں روز رات کو جاتی تھی، ان سے دعائیں لیتی تھی اور بات کرتی تھی، تو میرے ہاتھ کو ایسے پکڑ کے نا ایسے ایسے زور سے دبایا، کئی دفعہ دبایا ایسے۔ پتہ نہیں کیا کہنا چاہتے تھے، کچھ کہا نہیں اس وقت، مجھے وہی یاد آتا ہے۔ اور میں سوچ رہی ہوں کہ ابو میں طاقت آ رہی ہے، ابو ٹھیک ہو رہے ہیں۔ بڑی زور سے انہوں نے دبایا 2-4 دفعہ۔ بہن کو بھی میں نے بتایا، میں نے کہا نا ہم ایک دوسرے کو سمجھتے تھے، آنکھوں سے بھی اور لمس سے بھی۔ بس اپنے ماں باپ کو جانیے، اپنے ماں باپ کو سمجھیے، وہ کیا کہنا چاہتے ہیں، ان کے دل میں کیا ہے، معلوم کریں گے تو پتہ چل جائے گا۔ یہ معلوم کرنا بہت ضروری ہے، ہم تو معلوم ہی نہیں کرتے نا، ہم تو اپنے بکھیڑوں میں لگے ہوئے ہیں، ہم نے تو دیکھا ہی نہیں انہوں نے اپنی زندگی کیسے گزاری ہے، یا وہ اب کیا سوچ رہے ہیں، ان کے دل میں کیا ہے، کیا چل رہا ہے، ہمیں کیا خیال رکھنا چاہیے۔ وہ لمحے دوبارہ نہیں آتے، وہ لوگ دوبارہ نہیں آتے۔ پلیز آپ کے بزرگ ہیں تو ان کو بہت پیار دیجیے، ان کو ایک لمحے کے لیے بھی یہ محسوس نہ ہو کہ آپ ان پہ بوجھ ہیں،
ایک لمحے کے لیے بھی اف تک نہیں کہنی، اف تک نہیں کہنی۔ دعا کیجئے، نماز پڑھیے، جو کام وہ کہتے تھے اچھے وہ کیجئے۔ جہاز آ رہا ہے، جہاز آتا تھا تو دیکھتے تھے اور بتاتے تھے کہ کتنا جہاز ہے اور کون سا جہاز ہے اور یہ چھوٹا ہے کہ بڑا ہے، مجھ سے پوچھتے تھے۔ اب جہاز دیکھتی ہوں تو بس ابو کی یاد آتی ہے۔ یہ یادیں ہیں، یہ ہمارا سرمایہ ہے۔ یادوں کے بغیر بھی کوئی جینا ہے؟ نہیں۔ وہی آسمان، وہی درخت، وہی گھر، وہی پودے پرندے، وہی ابو کی بلبلیں، وہی ابو کی بلی، وہی ابو کی سیمی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔